एसोसिएट प्रोफेसर हूँ सर्विसेज हॉस्पिटल लाहौर में। मेडिसिन और इंटेंसिव केयर मेरा पैशन है। 32 साल हो गए डॉक्टरी करते करते। 1991-92 में जैसे बता रही थी, इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज लाहौर से ही हमने MBBS किया, हाउस जॉब इसी सर्विसेज हॉस्पिटल में की। और मुमताज़ मुफ्ती साहब, फुलतुल्लाह शाह साहब, जितने भी लोग थे ये सब उस वक्त तक पढ़ चुके थे हम। और घर से मार भी काफ़ी पड़ती थी। वालिद साहब खुद इंग्लिश के प्रोफेसर थे गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में। वो पढ़ाई पे जोर देते थे, लेकिन वो सारा जोर जो था वो कोर्स की पढ़ाई पे होता था। और ख़ुद ही उन्होंने घर में लाइब्रेरी इतनी किताबें रखी हुई थी कि हम रह नहीं सकते थे। तो मुझे याद है कि मैंने क्लास 3 या 4 से वो बुक्स छाँटना शुरू की थी कहानियों वाली। उसमें फुलतुल्लाह शाह साहब की बुक जो है, अबू की डेथ 81 में हुई थी, मैं 10th में था जब। वो शाहनामा मेरे याद पड़ता है शायद कि उस वक्त मैंने शुरू किया। और उसमें बाबों के ज़िक्र भी थे। फिर मुफ्ती साहब का, जैसे कि अलीपुर का एली का जिक्र कर रहे हैं, ये किताब बड़ी एंकर एंडी मामाउंट वगैरह सुनते सुनाते जितनी समझ थी उस ज़माने में डॉक्टरी में आ गए। और साथ साथ ये शुगर इशफाक साहब, वासिफ अली वासिफ साहब, इन लोगों की किताबें कभी कभार फिर हाथ लगती थी। डॉक्टरी के साथ मुश्किल होता था पढ़ना। डॉक्टर बनने के बाद हाउस जॉब की पहली रात से अल्लाह से ये दुआ शुरू हो गई कि या अल्लाह तूने हर मर्ज़ का शिफा नाज़िल की है। तो डॉक्टर तो मैं ऐसे ही हूँ जैसा भी बना हूँ। किताबें तो मैंने दूसरी सारी पढ़ी हैं। आज भी मुझे याद है कि मेरे दोस्त मुझे कहते होते कि मुझे टेंशन नहीं होती हॉस्टल में। जब वो अगले दिन एग्ज़ाम होता था मेडिसिन में, हम उससे जो एनुअल एग्ज़ाम होता है, ऐसे प्रोफेशनल एग्ज़ाम कहते, प्रॉफ बोलते, फर्स्ट प्रोफेशनल, सेकंड प्रोफेशनल, थर्ड प्रोफेशनल। तो प्रॉफ पास करना या प्रॉफ की एक अपनी टेंशन होती थी। और कई बच्चे इवन खुदकुशी तक चले जाते। वो कोर्स की किताबें पढ़ रहे होते थे और मैं कोई ना कोई उर्दू लिटरेचर की किताब, इंग्लिश लिटरेचर की किताब, यूजुअली उर्दू की। और उन दिनों मुफ्ती साहब ने काफ़ी तेज़ी से जो है अलीपुर अली के बाद अलख नगरी और लब्बैक और फिर आखिर में तलाश उनकी डेथ के बाद, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, ये बाद में आई थी। मैंने बड़ी लेट पढ़ी है। जिस तरह की किताबें साथ चल रही होती थी तो मैं इवन उस रात भी पढ़ रहा होता था जब अगले दिन एग्ज़ाम होता था। मेरे दोस्त कहते होते थे कि यार तुम्हें देख के हमें टेंशन हो जाती है तूने सुबह एग्ज़ाम नहीं देना। मेरा एक दिल में शायद एक ख्याल था, अल्लाह से वादे करता होता था कि या अल्लाह मेरी वालदा मुझे डॉक्टर बनाना चाहती हैं, तू मुझे पास करवा दे, पास बस करा ले, बाकी मैंने डॉक्टरी तो करनी नहीं, मैं CSS करूँगा या आर्मी में जाऊँगा। तो बहरहाल डॉक्टर बन गए तो हाउस जॉब करनी थी। हाउस जॉब की पहली रात से ये एहसास था कि मेरे इल्म की कमी से, जो मेडिकल का इल्म था, कोई मरीज़ मर ना जाए या उसकी तकलीफ़ जो है वो मैं बढ़ा ना दूँ, मेरी वजह से उल्टा उसका जो मर्ज़ है वो बिगड़ ना जाए या गलत दवाई देने से कोई मसला ना हो जाए। कॉन्फिडेंस नहीं होता नए डॉक्टर को या हाउस ऑफिसर को, और आपके सीनियर जो होते हैं वो जानबूझ के आपको, यानी वो प्लान के साथ होता है कॉन्फिडेंस देने के लिए। तो आप नाइट्स जब आपकी लगती हैं तो आप अकेले ही होते हैं वार्ड में। तो अगरचे सीनियर्स आपके साथ होते हैं, फर्स्ट ऑन कॉल, सेकंड ऑन कॉल, लेकिन वो आराम से कमरे में बैठे रहते हैं कि तुम जाओ, कोई मसला हुआ तो मुझे बताना। और अगर आप मसला बताते हैं, ज़ाहिर बात है पेन हो रही है, सर्दी की वार्ड में मरीज़ को दर्द हो रही है, दर्द का टीका ही लगाना होता है, तो आपको बार बार आना पड़ता है कि सर कितना लगाना है, कैसे लगाना है, गोश्त में लगाना है। ऊपर से नर्सेज भी वैसे ही तंग कर रही होती हैं, एक एक डिटेल को पूछ रही होती हैं। इस तरह आपकी ट्रेनिंग हो रही होती है। और आपकी पास होने के बाद जो ही आप फाइनल ईयर पास करते हैं तो एक बार आपके बगलों में फिंसियाँ निकलती हैं तो मैं डॉक्टर बन गया। लेकिन हाउस जॉब में सबसे पहले वो नर्सेज, मुझे याद है कि मुझे पहले दिन ही जब मैं वार्ड में खड़ा था तो पेशेंट ने आके कहा कि जी ड्रिप बंद हो गई है, चला दियो, अब्बा जी तो बाथरूम लैके गए सा, हूँ चलती नहीं पई। तो मैंने पहले कॉन्फिडेंटली जाके उसको रोलर को चलाने की कोशिश की, वो चली नहीं। सारी बात है क्लॉट आ गया था आगे।
میری سر توڑ کوشش کے باوجود وہ نہیں چلی. وہ اوپر سے اٹینڈنٹ اب کئی جا رہا ہے, ڈاکٹر صاحب کسی کو پوچھ لو. ڈاکٹر صاحب کی بستی ہو رہی ہے مٹھی مٹھی. وہ آخر کار اسی نرس سے جنہوں نے پہلے 2 بار کہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب بیٹھ جائیں چائے پیتے ہیں, میں نہیں پیتا. میں امی کا بڑا اچھا بچہ تھا, میں کیسے لڑکیوں کے ساتھ چائے پی لوں. تو انہوں نے آج بھی مجھے بکھرے بٹھا کے آئی. بہرحال تو انہیں کے ساتھ جا کے پوچھنا پڑا کہ سسٹر کیا بات ہے. وہ نا جی ڈرپ نہیں چل رہی, مجھے آج تک یاد ہے. سسٹر مسرت تھی ان کا نام. انہوں نے کہا آپ کو چلانی نہیں آتی, ڈاکٹر ہیں آپ, یہاں سے آپ کی ٹریننگ ہونی شروع ہوتی ہے. تو پتہ نہیں تو چل نہیں رہی. پھر اٹھ کے آتی ہیں, میں نے آرام سے اس کو ایک بار انجیکٹ کیا, پتہ چلا کہ یار یہ تو آسان سے ہی کام تھا, مجھے پتہ نہیں چلا. ٹریننگ ہونا شروع ہو جاتی ہے, لیکن آپ کی فرسٹ نائٹ جو اکیلے ہوتی ہے اس وقت تک آپ کے کافی کنگرے پڑ چکے ہوتے ہیں, تو بندہ اوقات میں ہوتا ہے. اور کچھ نہیں تو سسٹر سے بھی پوچھ لیتا ہے سسٹر کیا کرنا ہے, یہ ڈیکلو کا ٹیکا لا دو, درد ہوتی ہے تو اور کی کرنا ہے. وہ جتنا کیجولی کہتے ہیں بندے کا دل نہیں مانتا کہ یہ تو اتنا تڑپ رہا ہے. وہ بندہ سینئر کے پاس جاتا ہے تو سینئر آگے سے کہہ دیتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب درد ہو رہی ہے تو اور کیا کرنا ہے, سر پین کلر. تو مجھے پوچھنا ہے, بندہ واپس جاتا ہے. پھر یہ ہوتا ہے کہ 12-1 بجے تک سارے سو جاتے ہیں, لیکن مجھے نماز پڑھنی یاد آ گئی. تو مسئلے پہ اللہ سے بات کرنی شروع کی کہ یا اللہ تو نے ہر نرس کی شفا نازل کی ہے, مجھے بتا دیں میں مفت بانٹ لوں گا. یہ اللہ کو انسینٹیو دے رہا تھا میں کہ اگر آپ مجھے بتائیں گے تو میں مفت بانٹ لوں گا. پھر یہ روزانہ کی دعا بن گئی, اور سال کے اندر اندر ہاؤس جاب ختم ہو گئی, ڈاکٹری پراپر شروع ہو گئی. اتفاق ہاسپٹل میں ہم آئی سی یو کے اندر آ گئے. آئی سی یو مجھے اچھا لگا. مریض انتہائی سیریس ہوتا تھا, لیکن کچھ ایسی مینوورس تھیں جن سے رکا ہوا دل چلایا جا سکتا تھا, یا بند ہوا ہوا سانس مشین پہ وینٹیلیٹر پہ ڈال کے ہم ڈاکٹر سمجھتے تھے کہ ہم نے ریوائو کر لی ہے. کچھ کرتے ہوئے یا کچھ کرنے کا احساس جو تھا وہ آپ کو خوش کرتا تھا کہ آپ کچھ کر رہے ہیں مریضوں کے لیے. سی ایس ایس کی خواہش بیچ میں ہی رہ گئی. والدہ محترمہ نے کلاس لے لی کہ میں نے بیوگی میں تمہیں پالا ہے اور تم اور چکروں میں پڑ گئے. بہرحال ڈاکٹری کرتے کرتے سیکھتے سیکھتے سکھانے والوں میں آ گئے. 99 میں جس کا ذکر کر رہی ہیں, وہ ایک حادثاتی موت سے ملاقات تھی. ایک مریضہ جو کہ مر رہی تھی, ابھی آئی تھیں, آئی سی یو میں لینڈ کی تھی, ینگ لڑکی تھی, سانس بہت خراب تھا. اگر آپ نے کرونا کے سیریس پیشنٹ دیکھے تھے آج سے 2-3 سال پہلے, سانس شدید خراب ہے, آکسیجن سیچوریشن کے لفظ ساروں کو پتہ چل گئے تھے. آکسیجن پروبز گھروں میں رکھنی تھی, آکسیجن سلنڈر لوگ ملتے پھرتے تھے. ویسے ہم انسان ناشکرے ہیں, بڑی جلدی بھولتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں کس دور سے گزارا ہے. وہ لگتا ہے بہت پرانی بات ہے 3 سال پہلے کی. تو اسی طرح اس کی حالت تھی. میرے جونیئر ڈاکٹر نے مجھے کال کیا کہ سر آئی سی یو میں میرے پاس آ جائیں ذرا, کیونکہ یہ ینگ گرل ہے, اس کو سویئر نمونیا ہے, ریزن تو پتہ نہیں ہے, اور یہ ہوش میں نہیں ہے, بہت ریسٹلیس ہے, آلموسٹ ڈائنگ ہے. تو اس کی کوئی بھی وین نہیں ایکسیس ہو رہی, اس کو بریلا کوئی دوائی نہیں دی جا سکتی, لیکن میں نے وینٹیلیٹر پہ ڈالنا ہے. اور وینٹیلیٹر کے لیے آپ کو گلے میں ٹیوب ڈالنی ہے. گلے میں ٹیوب ڈالنی ہے تو پھر آپ اس کے, اگر وہ کوآپریٹ نہیں کرے گی, انسٹائز نہیں ہوگی, تو اس کے دانت ٹوٹیں گے, انجری ہوگی, ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے. تو مجھے آ کے فردر ہیلپ کریں, اب کیا کرنا ہے. اس میں ہم گردن میں موٹا سوا کہہ لیں یا بریلا ہوتا ہے سینٹرل لائن, بڑی وین میں شارک میں ڈال دیتے ہیں. وہ ذرا اسکل کا کام ہے. 99 میں ایسی فیسلٹیز بھی نہیں تھی کہ آپ الٹرا ساؤنڈ پروب رکھیں اور اس کے ساتھ کر لیں, جو آج کے ڈاکٹرز کے لیے بڑا ایزی ہے. وہ بلائنڈ ہی پروسیجر ہوتا تھا سارا, اور ساتھ ہی شارک کے دوسری نالی پڑی ہے جو برین میں بلڈ لے جا رہی ہے, وہ بریک ہو گئی تو اس کا اتنا پریشر ہوتا ہے کہ وہ بلیڈنگ روکنے کا مسئلہ ہے. تو رسکی کام ہوتا ہے. اور پیشنٹ بھی جب کوآپریٹیو نہ ہو, ریسلیس ہو. وہ پروسیجر میں ہیڈ سائڈ پہ کھڑا کر رہا تھا, 2 نرسز نے اس کو ہاتھ پکڑے ہوئے تھے, ڈاکٹر صاحب نے ایک سائڈ سے اس بیچاری کی ٹانگوں کو بیڈ سے باندھا ہوا تھا, کیونکہ وہ کسی بھی قسم کا بے ہوشی اس کو لینی مشکل تھی. جس وقت میں نے وہ لائن ڈال لی تو جونیئر نرسز جو تھیں ان میں سے ایک جونیئر نرس نے, چونکہ سیمپل اس نے بھیجنا تھا,
اس نے اس ایکسائٹمنٹ میں کہ اس کا کام تو ہو گیا، اسے بلڈ مل گیا، اس نے وہ سرنج بلڈ کی بھری ہوئی نیڈل سمیت، بہت موٹی نیڈل ہوتی ہے لمبی، اس کے سمیت اٹھا لی اپنی طرف سے سیمپلس کیور کرنے کے لیے. جب میں نے ہاتھ آگے کیا کہ سسٹر اسٹچ دے دیں کہ اس کو اسٹچ کرنا ہوتا ہے، اس عام بریلا تو آپ دیکھتے ہیں اسٹچنگ سے سسٹرز لگا لیتی ہیں، وہ اسٹچ کرنا ہوتا ہے وہ نکل نہ جائے اور بلیڈنگ نہ ہو زیادہ. اس نے وہ سرنج پکڑنے کے چکر میں مریضہ کا ہاتھ چھوڑ دیا، مریضہ نے اس کے بال پکڑے، کہیں اس کے ہاتھ میں آ گئے، اس نے اسی کھینچا تانی میں کہیں اس کا ہاتھ آگے ہوا، ادھر سے میں نے ہاتھ آگے کیا کہ مجھے اسٹچ دیں، کیونکہ میرا دھیان تو نیچے تھا جہاں میں کام کر رہا تھا، تو وہ سوئی میرے ہاتھ میں چلی گئی. اور اگلے دن جب وہ مر چکی تھی اس کے سیمپلز آئے تو پتہ چلا کہ وہ نشے کے ٹیکے لگاتی تھیں، تو اس کی وجہ سے ان کی وین ساری ہوئی تھی، اور اس دوران انہیں کہیں کسی مریض سے اور سیکس ورکر بھی ہمیں پتہ چلا کہ شاید وہ تھی ہائی سوسائٹی.